HYDRAA کی جانب سے غیر مجاز تعمیرات کو منہدم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ HYDRAA نے مشیر آباد میں نالوں پر تعمیر کرتا غیر مجاز تعمیرات کو منہدم کر دیا۔ مشیر آباد کے مانیما بستی رامنگر کراس روڈ پر تعمیر کردہ نالوں پر غیر مجاز تعمیرات کو HYDRAA کی جانب سے منہدم کر دیا گیا۔ HYDRAA تالابوں نالوں پر تعمیر کردہ غیر مجاز تعمیرات کو منہدم کر رہا ہے۔ حیدرآباد نیوز اردو۔